أينما كنا أينما صرنا أينما صرنا قلنا لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا أينما كنا أينما صرنا قلنا لا إله إلا الله لا إله إلا الله أينما كنا أينما صرنا قلنا لا إله إلا الله لا إله إلا الله كلمة التوحيد أنشأنا بها رجالا كلمة التوحيد أعلينا بها لواءً كلمة التوحيد أنشأنا بها رجالا كلمة التوحيد أعلينا بها لواءً لا إله إلا الله فإننا عشاق بذل مضينا جنودا وإننا عمار أرض سنعلي البنودا فإننا عشاق بذل مضينا جنودا وإننا عمار أرض سنعلي البنودا مضينا جنودا مضينا جنودا سنعلي البنودا مضينا جنودا يوم القيامة جعل الله السماوات على عصبا والأرضين على عصبا والماء والطرع على عصبا والخلائق على عصبا ثم يحوزه من الإسلام کر دے گا ثم يقول أنا الملك أنا الملك معنى ساري الدنيا کو خطاب ہے جتنے بھی لوگ موجود ہوگی وہاں انبیاء غیر انبیاء مسلمان کافر وغیرہ سب کے لیے خطاب ہے أنا الملك أنا الملك صاحب صاحب سب کے ساتھ اس کا کلام ہو گیا اور سب اس کو سنیں گے تو اچھا بارکر ہے تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو نوازی سو تعال چبر تسلی تم لہو لکھوڑی تعالیٰ بقولي ثم قال النبي صلى الله عليه وسلم وما الله عن كدري فهذا من الكرم يوم القيامه والسماوات والتبيات من سبحانه وتعالى ما يشركون. اجا صاحب اب آگے تو غرم و ذرا کے ان اجلا صالح بن عمر کہ وہ سمجھ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقول فی النجوہ حدیث النجوہ یہ اللہ کی نجوہ بندے کے ساتھ مخی بات کرنی خفیہ فقال یبنو آدم من ربی اتائزہ کنفہو علیہ اتائزہ کنفہو علیہ فيقول عملت كذا وعملت كذا وكذا فيقول نعم دوسرے سے بڑے سامنے کتاب رکھی ہے تو یہ کام کیا فيقول عملت كذا وكذا فيقول نعم فيقرر اسے کہا آئے گا اس کو تو میں کوئی انی استطعت علیہ فی الدنیا والارض فی الحوالہ کر یوم آج میں تمہیں بخش دیتا ہوں ان کو میں کیا بھی کہوں گی اچھا وقال آدم آدم نبی آدم بھی آیا سے اس کلاری اصلا شعبہ اصلا قطاب اصلا سفیان انہیں بھی مرحبا سمجھے مسلم یہ بھی آج سے اچھا آوے کریے علم اللہ موسا تکلیم اللہ کے ساتھ اللہ تباہ کرے موسا علیہ السلام کا کلام کیا یہ خاص عقیدہ ہے اور مسلمان مانتے ہیں جائے شکایت میں آواز نہیں سنی اللہ نے اس سے کلام کیا یہ کیا کہتے ہیں آج ان کا اللہ نے پاتے ہوں شکا نے خود کلام کیا شکا کا کلام کیا جن اللہ مسلم نے کہا کہ اللہ کا کلام خود شکا نے علم بنا دیا کیا نکالا بلایا کیوں کلام کا ثبوت ہے قال احتج آدم بموسا وقال موسا انت آدم الذي اخرج ذريته من الجنه تم نے کہا کہ میں نے کہا تھا ہم نیچے سے اٹھتے قال آدم انت موسا الذي استفاد الله في سائر الكلام یہ کلام خدا کی تم کلوں نے عمل کے تب کے علی قبل ان خلق حج آدم موسا و تم غالب آ گیا تو اس معاملے میں ظاہر ہے کہ اللہ تعالیٰ کے کلام کا ذکر اس نے کیا تو خدا نے تم کو یہ نعمت دی ہے اور تم اسی باتیں کیسے کرتے ہو یہ نہیں کرنی چاہیے سب تو آگے کلام اللہ کا اب یہ ہے لمبی حدیث یہ پہلے گزر چکی ہے سفارش کی حدیث اس میں
سوال کی جگہ جو ہے نہیں یہ تو کوئی چیزیں تھوڑی تھی جا چکے کیا خلق اللہ کل کر بڑا ہے کہ اللہ کا اسماف الشرف ہے بھائی رہے گا میں کہنا ہوں اس کو اللہ خطیب کرتا ہوں یہ وہ کچھ نقل کیے کوئی حدیث نے جو ہے وہ موسیٰ علیہ السلام کو کہا تھا کہ اللہ تعالیٰ تمہارے ساتھ کرام کیا ہے تم بھائی صاحب کا یا شاہ دے کے چلا گیا اب دوسری حدیث سے یہاں لائیے اس کے معراج کی روایت میں تو یہ روایت جو ہے شریف بن عبداللہ نو کا رسم ابن مالک حرف مالک سے اٹھے رسول اللہ علیہ وسلم قبل ان جا صلی اللہ علیہ قبل ایو آئے نہیں اور نا بھی مسجد وقار ایو ہوا قال رسول هو خير من خيرهم فقال اخرهم خذوا خيرهم فقال تلك الليله فلم يرم حتى طول له فاطمه بن عائشه فيما يرى قلبه وتنام عين الدنيا منك ولا يرى قلبه اين من الكنيز كلام الانبياء تنام عين ولا تنام قلوبه فلم يكلموا حتى اهتموا وهو يجب لما جاء الزكاه فقال الله من بين خدس كي بات کا اپنے ہاتھ میں لیا فشكت بعيد ما بين الناهي الى لك الجهاز الكافي كافي اللہ خواہ میں سب رہی ہے جو بھی رقم میں رائے سمجھن دیتی ہے تو ہلکا جو ہو یہ آخر ہی کے لیے تیار کیا جا رہا تھا بچپن سے ہی ان کو خواب کیا جا رہا تھا کی پیارا جس ہونے کا تھا جو بھرا ہوا تھا ایمان و حکمت سے بادشاہ بھی استری کو بھر دیا اور سائی ہے بھی رہی سائن کی بھر دی یعنی وہی سائی کی تم آتموں کو اس کو بند کر دیا اور اس کو آسمان کر لے گئے وہ باب الرب وہاں پہ وہاں بھی ساری بات چل کے آگے چلتا ہے کہ وہ آئیے گا اچھا یہ ہے نا موسیٰ کا فضل کلام ہی موسیٰ کا صادق فضل کلام ہی للہ یہ ہے اس کا جو باپ کلام کو جیسے کوئی سات ہزار سال پہنچایا خار مصاف لمحاظن ہوں گے علی آدم سم آلائی مجھے بڑا یہ مسلم پڑ جائے گا یہ کہوں میں سم آل آدی اور رضا اقبال علی الحمد اللہ تعالیٰ سلم تھا اور دین الجبا پولیس کا حق اللہ تعالیٰ میرے حکام حوصلہ نوازنا یہ اللہ کی صفت ہے اور اس میں بات کرنے کی ضرورت نہیں اور اللہ کی ماحول ہم سلاد اللہ محمد کل ملے کل ملے تم سواب کا قابل مسا بس بس وہ سارا سارا یا نمو سلاد ہم ماں کا آئے دلے گا کو کال آئے دلی ہم سلاد کل یوم لینا کار ان مت گلا بس دیزار فرض فلیس کی خوف کہان کر اب کو کوان ہوں پر تو مطلب صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے کہ نو اس بچی ہو جائے اور شاید بننا ان سے جہاز ٹھیک ہے اگر کہا وہی کرو والا بھیل بھیل جبا اوپر بکارو بکاؤ یا اب جو ہنہ ہے ان مت لا بس دیہاگا وزا ہے وہ شاہ سلاد سبحان جلا موسا اب یہ سارا کم و بیش ہوتا جاتا جاتا ہے بلا حل یہ ہے کہ یا محمد کار صلاح کار لگ کر کے سو دے کال اللہ قدر میں کون لگے گی سما فرض اور ایک فیم الکتاب کال وک اللہ سب شام سا لیا پھر خوش ہوں ملتا ہوں خوش حل یہ لوگ کیا ہے یعنی اللہ تعالیٰ نے بازی کر دیا کہ تم اس کو پچاس سمجھے تھے موسیٰ نے اس کو پچاس سمجھا تھا لیکن میں نے پانچ کی ہیں یہ میرے نزدیک لکھی پچاس جائیں گی ہاں تم پانچ کو بدلا نہیں جیسے ملاحد صاحب کہتے کہ خدا کو پتا نہیں تھا پر موسیٰ کو پتا نہیں تھا رسول پتہ لگا موسیٰ نے بتلایا رسول اللہ خیال نہیں آیا رسول اللہ اللہ کی سب کو یہ بات سمجھ میں نہیں آئی انہوں نے جا کے بتلایا پہ تقریبی اسی لیے اصل بات یہ تھی کہ جو بات اللہ نے کہی تھی اس کو موسیٰ اور خود نہیں سمجھا اللہ کے علم کیا تھے دونوں کا علم کم تھا اللہ نے اس بات کو اس طرح ظاہر فرمایا کہ میرا قول کوئی بدلا نہیں ہے بات وہی ہے کما فرض والے اسی عمر کتاب کالا کو شام سا لیا بھائی یہ خمسور بھی عمر کتاب میرا لکھی جاتی ہے پچاس یا یہ خمس ارے تم پر رضا جو ہے وہ چار پانچ ہے یہ کوئی بات بدلی نہیں کہا جائے گا موسا کالا کئی وفال کا کال خفف انا آتارا بھی کل رضا شام سا لیا کال موسا قد اللہ راوت بنی سائے اللہ حضرہ بن ذالک فتح کا اس سے بھی نہیں ہو سکا اے اللہ حضرت بنی خوف ایزن قال رسول الله يا موسى قد والله استهيت من ربي بما ما اختلف اليه قال قبل بسم الله واستهيت وقت رسول الله يہ ہے ایک خواب کا واقعہ یہ بھی معراج کا واقعہ ہو جدا یہ وہ نہیں وہ الگ واقعہ ہے یہ الگ واقعہ ہے یہ خواب کا آگا حلال نبی کا خواب وہی ہوتا ہے مگر اس میں جو ہے وہ خواب کا واقعہ بیان کیا ہے بس پڑھیں گے ہاں یہ
یہ خائن تلاش کی کچھ کردہ کا جلد اسلام سنتے ہیں، فرشتے بھی سنتے ہیں، لوگ بھی سنتے ہیں، سارے سنتے ہیں، یہ واحد آپ سنتا ہے سب ان کو دفاع کرنے کے لیے موقع آیا ہے. اب اس میں میرا کی رزت میں سنتا ہوں صاحب آپ کا سنیا فرماتے ہیں قال نبی صلی اللہ علیہ وسلم علی جنہ یا اہل الجنہ، ان کو خطاب کیا فیکونون لبیک ربنا وصدیک والخیر فی یدیک فیکون حل عزیتم فیکونون مارا لا نولا یا حب لقد آتیتنا مالا تو زیادہ من خلق فیکون لا علا اوتیکم افضل من ذلك فیکونون یا رب ایو شاین افضل من ذلك فیکون احل علیکم رضوانی فلا اسخط علیکم احدا. یہ ان کو زیادہ لگے اللہ ہمیں سب راضی ہے، یہ سب زیادہ بڑی نعمت ہے. تو مانا اللہ کہ اللہ تعالی ہونا بہت بڑی نعمت ہے اور یہ ہر جنت سے کلام ہے باقاعدہ. اگر دوسری بات یہ بھی یہ ہے اللہ نے اسلام القان جو ہمارے یہاں سو ان کا وہ جو میرا حلبا دیا کیا بیان کیا اللہ جو میرا جنگا اس کا لانا ہوا بہت حصہ ہے، میں کھیتی فصل لگانا چاہتا ہوں. بکالو اور فی معاشر جو ہر چیز تمہارے سامنے موجود ہے، کھیتی سے بولنے سے سارے انسان کو نعمت حاصل کرتا ہے، وہ نعمت تمہارے پاس موجود ہے. تم کیسا حاصل کرتا جائے کھانا کوئی غلہ کوئی چیز جو چاہو تمہارے سامنے موجود ہے، پھر تمہیں کھیتی کو کیا کرو. کالا پلا بلا کے اوہد بن افرا میں پسند کرتا ہوں باسرا و پسا بات ہوتا ہوں لبات ہوں وہ استفا ہوں وہ استحصاد ہوں تک سارا عمر ہے کہ لمبے صاحب ہوا ہو گیا ہم سال جبال جبل کی تارما ملا جو ہے وہ خیر من لگ گئی بھائی کو اللہ بلا دور گیا بنا دم بہن لائش ہو شہر آپ کے دفاع بھائی بھائی کہہ رہی وقال الرابي يا رسول الله لا تجد هذا الا كرشيا اور ساريا. یہ آدمی تو کرشی معلوم ہوتا ہے کیا ساری معلوم ہوتا ہے بہن ہم صاحب الزر ہمارے نال بڑا صاحب صاحب ہے ہم تو وہ نہیں ہے ان میں سے کوئی ہے نا جو کوئی نہیں ہے اللہ کا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. یہ جو جلد والوں سے کلام ہے آیا ہے تو اس چیز کو بعد میں بیان کرتا ہے کہ نسبت اللہ کے تعلق اس کا معنی کیا ہے اور عبادت کے تعلق منصوب اس کا معنی کیا ہے، یہ فرق کرنا پڑے. اللہ کا ذکر جو اور معنی میں ہے اور انسان کا ذکر اور معنی میں ہے. یا جی ہوئے جتنی اللہ تعالیٰ بندے کو ذکر یاد کرتا ہے بندہ اللہ کو یاد کرتا ہے، بندے کا یاد کرنے کا مفہوم کیا ہے، اللہ کو یاد کرنے کا مفہوم کیا ہے. تو ہم آتے ہیں کہ اللہ کا یاد کرنا کو منع اس کا عمل کرنا حکم دینا یہ اللہ کا یاد کرنا ہے، اور بندے کا ذکر کرنا ہے کہ اس سے دعا مانگنا، اس کا مزاحی کرنا، اس کے پیغام کو پہنچانا اور موقع دینا نظر کہ کوئی رفل کو نظر کسی معنی میں مخالف کی سر اسلام کی آیت کو کیا اس روس کی حضر اسلام کی وطل والے ہم نبا نوح نے جو پار لکم یا قوم انکار قبل والے کم مقامی ترک کی ہی آیات اللہ آیات اللہ کی میں تفصیل کا تعمیر آ کر پہنچاتا ہوں. میں یہ کہیں گے نا بس کہیں گے آیات اللہ تو یہ میں کچھ اختیار کا تعمیر آ کر پہنچاتا ہوں. قال الله توكلت على عبد ابن بني بعد بن الخطاب هو ان حكم شركاءكم ثم لا يكون امركم عليكم هم ثم كن يولاكم لهم فان تولوا ما فاتكم اجرين ان اجري الا على الله وما تملكون من مشركين هم هم وظيفه. یعنی بڑا آپ اس کوئی تنگی آپ کو نہیں چاہیے، آپ اپنے کام کرنے میں کسی قسم کی تنگی نہیں چاہیے، جو چاہے وہ کرے آپ کو یہ کہا نا تو میرا بھروسہ اللہ پر ہے. قال مجاہد اخذوا الی ما في انفسكم یعنی جو ہے ثم اخذوا الی میں نے جو تمہارے دل میں ہے وہ میرے ساتھ کو اور تمہیں کوئی روکتا نہیں. اسی طرح ایک مناسب کی آیت وہ سورت مائے کرتی ہے کہ قارحت بین اللہ کو اللہ نفسی واقعی فخر بین بینوں کا منفاق کی یا فوق کا منع ہے کہ اکثر یہیں فیصلہ کریں بھائی تمہیں یا میں نے فیصلہ کر دیا تو یہاں اسی معنی میں اکثر فرق یہ اس میں سب مانا ہی مانا نہیں. یا کار مجاہد رہنا دونوں کی آیت ہے سورت توبہ کی وائنا دونوں سے دن سجا خواج رہتا ہے سما کلام اللہ کہتا ہے اس معنی میں انسان یا چیز ویس کا بھی ماں یقول سننے کے لیے آتا ہے وہ ماحول دلا رہے فا امن اس کو امن دیا جائے گا حتہ یا چیز تاکہ وہاں پہنچے ویس وہاں کلام اللہ بہت فوائد معمول کی جگہ بہت اچھا پہنچائے اور اس کا اس ترجیح کا یہ کہ آگے بھی اللہ کی طرف ہدایت ہے وہ جائے یا نہ جائے آ کے سن لے. تو مانا ہوا یہ ہوا کہ حتا یس وہاں کلام اللہ کس سے سنے، رسول اللہ سے سنے، مسلمانوں سے سنے، تو مانا ہوئے اللہ کا کلام ان تک پہنچایا، کلام اللہ کا ہے لیکن پہنچا ہے ان لوگوں نے. اچھا آگے نب العظیم، نب العظیم کا معنی یہ کہتے ہیں امر تو ساؤں نب العظیم، یہ معنی یہ کہتے ہیں کہ قرآن ہے
یہ مجاہد کا اور اس کو قرآن کہتے ہیں. بھائی اس کا منع بنا لیا, قیامت بنا لیا, صحاب بنا لیا ہے, اور قرآن بنا لیا ہمارے مسلمانوں کو متضمن ہے. اچھا ثواب و قال ثواب, تو ثواب مانا چاہیے کہتے ہیں کہ یعنی حق, یعنی پھر دنیا و عمل بھی جنانی بھی حق ہے, اس کا عمل اسے کیا جائے گا, یہ مانا اس کا ثواب تھا حق ہو قابل عمل ہو. اچھا اس دن کے بیان کرنے کا مطلب بھی خاص انسان اللہ کو یاد کرتا تو اس کا ذکر کرنا جو ہے وہ ایک با عبادت کے ہے اور ایک با ایک کام پہنچانے کے ہے. یا انہوں نے کوئی حدیث ذکر نہیں کی, بار بار اسی لیے کوئی حدیث ایک پیچھے گزر چکی ہے. میں نے کہا نہیں فی نفسی لتاب فی نفسی, میں نے کہا نہیں مرے لتاب مرے خیر بنو, تو وہ اس باب سے زیادہ مناسب رکھتی ہے. جس کا معنی یہ ہے کہ اللہ تبارک جو بندہ یاد کرتا ہے اس کی عبادت کرتا ہے, اس کے حکم کو مانتا ہے, اس کے پیغام کو مانتا ہے, جو حضرت کھوجتا ہے وہ چاہتا ہے اللہ تعالیٰ ان کو جو ہے وہ یاد کرتا ہے, ان کو مقام بھوشت میں گواہ کرتا ہے کہ میں نے ان کو بخش دیا, اس کے عمل کو قبول کر دیا اور اس کی دعا کو میں نے اس سے جا بنا دیا. تو اللہ کے ذکر اور بندے کے ذکر کا فرق جو اس بات سے یہ ظاہر کیا, کیونکہ آگے ان کو مسئلہ بیان کرنا ہے اللہ کا فعل اور بندے کے فعل میں فرق ہے. یہ ذکر ہے تو ہمیں کوئی کا مسئلہ ہے, اب باپ پوچھا مسئلہ وہ چل رہا ہے. اسی طرح دین نکل کر نے کہا کہ اللہ کے فعل اور بندے کے فعل کا جو ہے وہ فرق ہے, اگر لفظ اشتراک ہے لیکن اس میں بہت بڑا فرق ہے. یہ ہے مانا اچھا اللہ کے ساتھ مد بنانا یہ حرام ہے. مد بولتے ہیں مچھلی کو جو اس کے مشابہ ہوں, یا یہ ہے کہ اس کے مقابلے میں ضد ہو, اس کے معاملے میں شریک ہو, سب کو مد بولتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ سب چیزوں سے پاک ہے, اس کے لیے کوئی مد نہیں, مگر منع کیا تو کسی کو نہ گزارت بناؤ. تو جب اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے کوئی مد نہیں ہے تو معلوم ہوا کہ جو بندے کا فعل ہے اس کا خالق اللہ ہے, وہ اس کا قصب ہے, بندے کا قصب ہے لیکن خلق اللہ ہے. یہ جو کہتے ہیں موٹانی اس کو اپنے فعل کا خود قائل ہے خالق, یہ غلط ہے. بندہ اس فعل کا خود خالق ہے یا کرئیہ کہتے خود اس کا خالق ہے, یہ غلط ہے. فعل اس کا خالق اللہ ہے, باقی وہ قاصب اس کا قصب, اس کی محنت یہ بات اور ہے. یہ خلق اللہ کی کسی ہوا اللہ خلق کو ماتا ڈیزائن کرتا ہے. اللہ تجم اللہ اندازوں کے مطابق بقول دل اللہ تجم لو اندازہ غار کا بلا رہے ہیں, حالانکہ وہ بلا سب چیز کا عالمی صاحب کی آ رہی اس کا علم کم ہو سکتا ہے, اور ہے جیسے اس کا مخلوق ہے تو مخلوق خالق علم نہیں ہو سکتا, نہ مثیل ہو سکتا ہے. آگے کہتا ہے وَلَقَدْ أُوحِيَ إِلَيْكَ وَإِلَى الَّذِينَ مِن قَبْلِكَ لَئِنْ أَشْرَكْتَ لَيَحْبَطَنَّ عَمَلُكَ وَلَتَكُونَنَّ مِنَ الْخَاسِرِينَ بَلِ اللَّهُ خَيْرٌ مِّنَ الشَّاكِرِينَ. تو اس میں بھی منع کر دیا کہ اللہ صاحب کسی کو شریک نہ بناؤ. اگر آپ نے کر دیا کہ یہ جو فعل ہے وہ بندے کا اپنا ہے, پھر خود اس کا بندہ خود اس کا موجود ہے, تمہارا اللہ کے ساتھ شریک بنا دیا تھا, شرک ہوگا تمہارا, پھر تمہارا کوئی عمل قبول نہیں. لہٰذا اللہ کے سوا کوئی خالق نہیں ہے, نہ اللہ کے سوا کوئی موجود ہے, باقی قسم بندے کا غلط ہے. اور وہ لیلا جو اللہ اعلان آخر جو فقان کی آدیاں ذکر کی ہے, آج اس اقامہ کا قول نقل کیا ہے کہ وہ کہتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کا یہ فرمان سو جس میں ہے, جسے تبری وغیرہ نے اس کو موصول کر کے نقل کیا ہے کہ عما یوم اقسم باللہ اللہ و مشرکون, اللہ کو مانتے ہیں ایمان لاتے ہیں لیکن اس کے ساتھ شرک بھی کرتے ہیں. اس کی توجہ یہ بیان کرتا ہے
ولئن سألتهم من خلقهم، ایک آیت ہے ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض سب کا ایک ہی جواب ہے، پہلی آیت زخرف میں ہے ولئن سألتهم ليقولن من خلقهم ليقولن الله وأنى يؤفكون، اور یہ آیت جو ہے یہ لقمان میں ہے ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن الله، تو حالانکہ کا مانا کہ اچھی جاتوں کا ہے یہ اللہ کو مانتے، یہ ان کا ایمان، قرآن کہتا ہے ایمان بھی لاتے ہیں اور شرک بھی کرتے ہیں، تو یہ تو ان کا ہے ایمان، جب ان سے پوچھو کہتے ہیں اللہ ہی اس کا خالق ہے، یہ تو ان کا ایمان ہے، اور پھر ویعبدون غیرہم یہ ان کا شرک ہے، جب مانتے ہیں کہ خالق اللہ ہے پھر دوسروں کی پوچھتے ہیں، جو باللہ ہم مشرکون، اکثر جو لوگ اللہ کا ایمان رکھتے ہیں وہ شرک کرنے والے ہیں، تو اس میں ان کی تفسیر بیان کی کہ ایمان ان کا یہ کہ مانتے ہیں کہ خالق اللہ ہے، رازق اللہ ہے، مالک اللہ ہے، پھر بھی دوسروں کو پوچھتے ہیں، تو مانا ما لابد اللہ تحر اللہ علیہ اس لیے سے وہ پوچھتے تھے، تو مانا ان کا ہی اس قسم کی یہ پوجا بھی ان کا جو ہے وہ شرک ہے، یہ ان کی پوجا کو اللہ شرک کہہ رہا ہے. اچھا وما فکر فی خلق العباد و افعاد عباد و اقساب، کوئی بندے کے قسم اور فعل جو ہے وہ اللہ کے سے مخلوق ہے، چاہے وہ کچھ کام بھی کہے جو بھی کہے، بندے کا فعل جو ہے وہ کہ خیر ہو شر ہو جو بھی ہو، عبادت ہو دعوت ہو، سب جو بھی بندے کا فعل ہے وہ اللہ کا مخلوق ہے، لیکن بہت چیزوں میں جو اللہ کی مخلوق نہیں، جیسے اللہ کا کلام وہ بات ہے لیکن فعل اس کا مخلوق ہے، وہ خلق کل شہر وقت دعو کر دیا، ہر شے کو اللہ تعالیٰ نے پیدا کیا تو اس کا اندازہ کیا. یہ امام ایک بہت بڑے محدث گزرے ابو القاسم السلام، جو امام بخاری کا استاد بھی ہے، کتاب خلق افعال بعد میں اسے نقل کیا کہ سب سے بڑی تین دلیلیں لوگوں کے قرآن کو مخلوق کر دیں، ایک تو خلق کل شہر کا تبدیلا سمجھو، اور اس آیت میں جو کی سب سے بڑی دلیل وہ یہ ہے کہ قرآن شے ہے، اگر قرآن کو شے نہیں مانتے تو مانا غیر موجود ہے، لاشے ہے، لاشے جو ہے وہ معدوم کہا جائے، مانا یہ کفر کی بات ہے، یا تم کو ماننا پڑے گا لاشے کا تو داخل ہو جاتے ہو، اگر شے مانتے تو کل شے پر داخل ہے، یہاں وہ مخلوق ہے. اس آیت کو سب سے بڑے زور شور سے پیش کرتے ہیں امام ابو الفواد کہ اس آیت سے ان کی دلیل نہیں بنتی، کیوں؟ اس لیے کہ اور آیت میں اس کی وضاحت آ چکی، کسی شے کے بنانے کا مرادہ کر اس کو کل کہتے ہیں، تو مانا شے اللہ کے کل سے پیدا ہوتی ہے، اگر ان شے میں قرآن بھی داخل ہے تو کل جو ہے اس کا قول ہے تو وہ بھی ایک شے ہو گئی، تو مخلوق سے مخلوق کو پیدا کیا، تو مانا ہوا کہ قول اللہ کا عمل سے پہلے، اس پیدائش سے پہلے، خلق سے پہلے قول اس کا موجود ہے، لہذا وہ شے میں داخل نہیں ہے، وہ شے میں جن چیزوں کو پیدا کیا وہ قول سے پیدا کیا، تو ہمارا قول پہلے موجود تھا، لہذا ان کا یہ استدلال صحیح نہیں ہے جگہ پر، یہ ان کی سب سے مشہور دلیل ہے. اچھا بھائی آگے کہتے ہیں وقال مجاہد تنزل الملائکۃ الا بالحق، اس آیت کے تفسیر میں کہتے ہیں مان مان الملائکۃ الا بالحق، مان الملائکۃ الا بالحق سورۃ الحجر، اس کی تفسیر کہتے ہیں یہ بالحق مانا یعنی بالرسالہ اللہ کے پیغام سے، یا بالعذاب جہاں عذاب کہنے کا حکم ملتا ہے تو حکم کے مطابق نازل ہوتے ہیں، ناس نازل نہیں ہوتے، تو اللہ کے حکم سے نازل ہوتے ہیں، حق کے ساتھ نازل ہوتے ہیں، تو معلوم ہوا کہ یہ تو اللہ کے بندے ہیں، اللہ کے حکم سے انہوں نے خیر کیا تو غیر کیا، تو اللہ کا قول پہلے ہے اور بندوں کا عمل بعد میں ہے، جب ان کو حکم دیا تو بندے کا بفارش سے کہتے ہیں کسی حکم کو لے آنا، کسی کو عذاب کرنا، تو پہلے اللہ کا حکم ہے ان کو پھر وہ یہ کام کرتے ہیں، تو اللہ کا قول جو ہے وہ شے میں داخل نہیں، کام میں داخل نہیں، مخلوق میں داخل نہیں، وہ سے پہلے لیے سال آساد کی نام صدقے، وہ کون ہے وہ آزاد ہے جو آساد کی نام صدقے، وہ کون ہے کہ المبلغی المؤدین من الرسل، جو اللہ کے پیغام کو پہنچاتے ہیں، مانا اللہ کے پیغام کو پہنچانا یہ ان کا فعل ہے، پیغام اللہ کا ہے، پہنچانا ان کا عمل ہے، تو پیغام اللہ کا مخلوق نہیں، ان کا پہنچانا عمل جو ہے وہ اللہ کی توفیق اور اللہ کی تخلیق تقریب سے، یہ ہے بات. انا لہو الحافظون ہم اس کے محافظ ہیں، سمجھو، لیکن اخواب تو اللہ ہے، لیکن بندے جو اس کو پڑھتے ہیں یاد کرتے ہیں ان کا عمل ہے، الما یعنی یاد کی ہوئی چیز وہ تو کلام اللہ ہے، لیکن وائی اور اس کا فعل وائی وہ اللہ کے خلق ہے، تالی اس کی تلاوت یہ دونوں اللہ کے مخلوق ہے، مطلوب اللہ کا کلام ہے، کاری قرات بندے اللہ کے مخلوق ہے، لیکن
قیامت تاری کا فعل ہے، یہ دونوں اللہ کے مخلوق ہیں، لیکن مقروء جو ہے وہ اللہ کا کلام ہے، وہ اس اللہ کو واللہ جا آپ صدق اسے سچ کو مسا صدق اے القرآن، یعنی اس سے اس کتاب شاہ ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے قرآن کو اس نے لایا ہے، اس نے قرآن کو لایا وصدق نے اس کی تصدیق کی تو وہ ہے مسلمان، قرآن لانے والے رسول اللہ سمائیں اور تصدیق کرنے والے مسلمان ہیں، تو یہ تصدیق ان کا فعل جو ان کا اپنا فعل ہے، کہ جو چیز لائی گئی ہے وہ مخلوق نہیں ہے، لیکن لانے والا جو ہے وہ مخلوق، یہ فعل مخلوق خالق اور فعل مخلوق کے فعل کا فرق بیان کر رہا ہے. وصدق المؤمن یقول یوم القیامہ آب اللہ آئے تنی عمل تک معافی، راجستھان یہی کہے گا تو نے مجھے یہ چیز دیا میں نے اس پر عمل کیا، تو ان کا دینا یا اللہ کی صفت ہے، جو دیا وہ اس کی صفت ہے، جو اس نے عمل کیا وہ اللہ اس کا قسم ہے، وہ اللہ کی خلق ہے. یہ ہوگی بات. اب جو حدیث نقل کی ہے اس نے بھی یہ نت کا عرض کیا ہے مگر سارے سے شرابی رائے تو نفا یہ ابھی کم چیز میں وقامت وزارت رائے تو نفا یہ مقام ہے چھپی تھی مرغ کام بہت شام ہو پائی. اچھا یہ اب مرض لحاظ یہ ہے کہ اسلام علیہ السلام میں واپ تھے ان نما پکا فیما صرف رم کما پہ صاحب شہلا ہوں شم ہوتی آلو توڑا تو توڑا ساؤن گیا قائم کب تک نہا سما جو تم بہت اونچی آ کر گیا ان کا دماغ جھلن گیا آدھا دن انہوں نے کام کیا ان کو جزوا تھا بھول گیا کیونکہ آگ پر ان کو مکمل کیا تھا. اس کا معنی یہ ہے کہ آگ پر ان کو مکمل کیا تم کی آگ جو ہے ان کو کی آگ دیا جائے گا تو آج کا دن ہمارے عمل کو ہی کرو دوپہر سے تو تھک گئے کہ ہم تو جاتے ہیں ہم تو جاتے ہیں میں کام نہیں کر سکتے. اچھا بھائی چلو تم کی آگ اپنا لے جاؤ آج تم کو سارا دن کام کر گا ہم تم کو اپنا کی آگ پورا دیں. اچھا پھر آئے لسانی کمائی سمجھو سما ہوتی انجیر ہم لوگ بھی اٹھا تھا اثر سما جدو بہت کیا وہ بھی کیا کیا گیا. اچھا چلو پھر تم کام کرو کہ ہاں جی بھائی تم کو کیا دن کام پورا کرو اصل بچے نکل گئے یہاں تو جاتے اچھا وہ لوگ آج جاؤ تم بھی سما ہوتی تم لوگ قرآن ہمیں تو بھی تعلق شمس بہت ہی تم کی آتے نہیں کی آ گئی تم تمہیں دن پورا کیا تمہیں دن پورا کیا ٹائم تھوڑا بچ گیا بچے آئے تم آخر میں آخر جو ہے آخر مضبوط بڑی یہی بات ہے نا لوگوں کو دو کی رات دے گئے بخار آگے توڑا تھا بنا ہاؤلا اکلا مرنا چھوڑ گیا یہ کیا بات ہمارے لیے تھوڑا دن کو زیادہ ملا بابا آپ کا احتراب اس بنا پر ہو کہ آپ کی دوڑے میں کمی ہے حالات آپ آتے دن چھوڑ کے چلے گئے یاد نہیں ملتا لیکن ہم نے پھر بھی آپ کو اس میں کمی نہیں کی کیونکہ آپ نے کوئی تاریخ نہیں کی پھر بھی ہم نے آپ کو اپنی کوئی تاریخ دے دی ہماتا ہے کہ ہر رن تو میرے دن میں شاید کچھ کمی کی آپ سے تاکہ تو نہیں ہے نہیں ہے مہربانیوں کو بھی مہربانی جس کو مہربانی کوئی تم کو ایسا خیال نہ آشا یہ ہے سر تجربہ. اچھا آج یہ رات میں ہے یہ رسول اللہ نے جو بیعت کی تھی صحابہ سے اس میں یہ ذکر ہے اس میں یہ کیا ہے یہ کام آپ نہیں کریں اس میں آخر میں یہ ہے کہ فمن وفا منکم فاجروا علی اللہ اس کو بھی ملے گا ومن اصاب من ذلک شیئا فاخذ به فی الدنیا اس کو دنیا نہیں اس کو قانونی طور پہ جو شاہی سزا مل گئی فهو کفارۃ اللہ یہ اہل سنت کا مشہور عقیدہ ہے کہ حدود جو ہے وہ کفا ہے اس کی کفا ہے اس گناہ کی اس میں جو اختلاف ہے بعض علماء اس کو کفا نہیں مانتے لیکن صحیح بات یہ کو کفا ہے دو دلی لیتے ہیں کہ لا تو حدود کفات الاملاء اس رات کو لیتے ہیں تو اس کے جواب تو آسان ہے اس میں قطعی بات ہے وہ ہو سکتا ہے آپ نے اس وقت کہا کہ آپ کے پاس یہ پیغام نہیں آیا پیغام آنے کے بعد آپ نے کہہ دیا بغیر یہ تو کوئی بات نہیں اس پہ رات کیا جائے بال حدود جو ہے وہ کفا ہے سمجھے یہ صحیح بات رہا ایک کس طرح کے صرف کفارت تو ہو گیا ومن خطرہ اللہ اس نے گناہ کیا لیکن اللہ نے اس کو ڈھانک دیا کہ اللہ اب تو اس شخص سے بیعت ہوگا اس کی ذمہ داری نہیں کبھی بخش جاؤں گی بلکہ اس کا معاملہ اللہ کے ہاتھ میں ہوگا ان شاء رفع ہوں ان شاء رفع نہ ہوں یہ مشیر کا ذکر ہے. اب اس میں ہے ترغیب بھی ہے ترغیب بھی ہے ایک طرف کا یہ بھی ہے کہ وہ زیادہ سے زیادہ استغفار کرے لیکن ان میں انہیں بخش جانے کے لیے ان کے لیے ایک راہ آئے ہو سکتا ہے کہ بخشا جائے بخش کی گنجائش آئی
اور ساتھ ڈرانا بھی ہے اگر اللہ بخشے تو یہ بھی ہو سکتا ہے. لہذا اس کو تعریف بھی ہے اور تعریف بھی ہے کہ انسان کو دو خوفوں میں تما کہتا ہے اور کہتا ہے امید رکھتا ہے دونوں باتیں سنائیں گے یہاں مشید کا ذکر ہے. اچھا دوسری روایت سلیمان علیہ السلام کی ہے اور سلیمان علیہ السلام کی روایت جو ہے اس میں بھی یہ ہے کہاں لو سکوں میں بہتر بال آباد میں موت کا لگ رہا ہے. کئی روایت کے بعد اختلاف تو بحال کا عبد القصیر بھی ثابت ہو گیا اس کو چھوڑیے. اقال لا توفن اللیلۃ تو اپنی فوج پہ ناراض ہو گیا تھا کہ تم جو ہے وہ سست ہو لا توفن اللیلۃ علی النسائی بلا تحمدن کل ما تمن ہو ولا کل جنہ فاع سنگ کا سبھی لائق مجاہد جنے بھی اور یہ کافی ہوگا. لیکن وہاں ان شاء اللہ کا نام بول کے اب دوسری جو دوسری اور کہاؤ گیا نہایت آئی ہے اس میں یہ الفاظ زیادہ ہے کہ خرچ سے نکاح کے ان شاء اللہ کہہ دو. جب یہ بات کہی تو خرچ آدمی نے کہا کہ ان شاء اللہ کہہ دو کہنا اس کو بولے پڑا نسائی ہمارا ایک لیکن اگر تو شک ہوا تو اس پر کئی مفسرین نے اسی آیت کو اسی حدیث کو اس آیت کا قتل بنایا بول اگر قتل نہ ہو سلیمان وہاں کہنا والا کوئی سی جو سن سمان آپ یہ وہی یہ میری واقعہ ہے سمان آپ پکار حدی وہاں اپنی ملک اللہ جب بولے اپنے بولے میں کنکل رہا آپ اور استفاع اللہ سے کی معافی مانگی تو اس لیے ہے کہ ان کو اور کچھ تھی میں ان شاء اللہ کیوں نہیں کہا اس لیے ان کو استفاع کرنا پڑا. تو اس آیت کا تفصیل اس حدیث سے علماء کرتے ہیں. بعض لوگوں کا کہے کہ وہ جن نے کہا وہ تھا یہ تھا یہ ساری ہے کہ شیخ عطا نے کہا ہے کہ خاتمش دیو پڑی باد باد سلیمان داد سلطان کے خیر چنمتی یہ خاتمش دیو پڑی تو پہلے کی جادو بھائی ہوا جیسے مودی سے دماغ چلا تھی نبی تو نہیں ہوا بہت بات ہے اسے کسی ایسا ہی ہے یہودی کسی گھرے ہوئے جو حکومت بدنام کرنے کے لیے کیونکہ اس والے گھر کو اس کو آرام کرتے اس کی کوئی حقیقت نہیں حقیقت یہی ہے کہ بس وہ جو ہر کرا ڈفرنس سمانا یہی ہوتا شکر غلام کا یہی ہوا کچھ نہیں ہوا تو اسے محسوس کیا واقعی مجھ سے غلطی ہوگی میں اس کو اللہ کی مشکل کے ساتھ مولنا کرتا تو بات بن جاتی میں نے یہ نہیں کیا تو کون سا جو میں گر گیا مجھے یہ کلام نہیں چاہیے تھا. اس پر بھی رسول اللہ فرماتے خان نبی اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نو کان سلیمان اس طرح ہے کہ ان شاء اللہ لا حمل كل ما يتم منهم ولا خاص المقاضي سبيلنا فقط هو ايك هذه الركاتة وحسان كل حسان الأجل مرحبا واضح ہوگا کہ یہ مشید کی بنا پر جو ہے مسئلہ ساتھ چل گیا اس مشید واضح ہوگی اللہ کی. اچھا یہ روایت عبد الوہاب الثقفی کی ہے وخالد الحزا المحان حزا کی ہے انہیں خامن میں پاس ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دخل علی اعرابین یعود وہ بیمار تھا فقال اللہ باس علیہ کا تحور انشاءاللہ یہ ایک دعائی کلمہ ہے یہی کہنا چاہیے بلکہ مدد سے باپ رکھائے گا یادت کی جائے تو کیا ہے اللہ تعالیٰ مہربانی کرے ان شاء اللہ تو ان شاء اللہ غریب بھی آ گیا دعائیہ کلمہ ہو گیا یہ دعائیہ کلمہ ہے. لیکن وہ کہ آپ ڈالا آپ اور شدید خوب نے خاص آئے اور جب آپ لا آپ تو ہے تو انہوں نے کیا کہا کہ ہور بل ہمن تفور یہ پانی کی طرح تھک رہا ہے یہ کھولا کھول کھولا کھا رہا ہے کھول کھا رہا ہے اور ایسو بھی وہ گیرا شیخ ہے تو بالکل جوانوں میں برداشت کریں پھر اس کے تذیے ان کو ملک بھر اس کے انتظار دے کے دیا یاد کے لیے تو آپ خبر کا اچھا پڑھنا ہمیں اچھا چلے تمہاری بات تم چاہ تو یہی ہو ہم کچھ نہیں کرتے تو باہر یہاں بھی مسجد کر سکتے. اب آگے روایت ہے ان اللہ قبض ارواحکم حین شاء ورتا حین شاء ہاں قضاء ہوائے جاؤں میں قبض ہوں الہ انقلاب الشمس و بیرت فقام اللہ وہی آج کو آگے واقعہ ہے جہاں دل ہو گیا ہوا نہ سو نہیں اٹھ سکے یہ بلال نے پڑھا دیا تھا اس کو نہیں جا گئی بلال کیا کر دیا تم نے یہ روایت ہے کہ آخر میں یہ اللہ ما خلق ہے اس وقت آپ نے یہ الفاظ سمایا تھا کہ ان اللہ کا مزہ ہوا آنا قرآن بھی ہے ہاں اللہ تو فلن صحیح نہ موت یا ولطی لم تو مت بھی منا دیا یوں شکر لبی کا نال ہے موت یہ سلو فائل آگے مسلمان یاد کرایا اپنے قومی فکر اللہ بہن کرتا ہے یہاں بھی یہی بات ہے کہ انہوں نے کر دیا اور پھر وقت شاید جب چاہ وقت کر دیا جیسے اللہ کی مشین ثابت ہوگی. اچھا آگے دوسری روایت جو ہے وہ ہے اس دو خیر سے پھر کر یا وہ روایت آتی ہے کہا استب رجل من المسلمین رجل اليہود دوسرے کو کہیں گلوچ کیا فقال مسلم اللہ استفا محمد علی العالمین کی قسم یہ بہت بڑی قسم کھائی تھی
وقال يهود والذي استوى موسى على العلم الجامع یہ کہہ دیا. حالانکہ مانے اپنی دنیا کی خبر صحیح ہے کہ موسا اپنے زمانے میں جو ہے وہ عالم پر بن جاتی ہے رسول اللہ کی مطلب ہے بات یہ بات تو صحیح ہے لیکن اس بات مسلمانوں کو کہا گیا کہ میں مقابلے میں انہوں نے کہا جہاں میں نے کہا کہ استخ اللہ محمد اللہ علیہ وسلم تو خدا استفا موسا علیہ وسلم یہ پورا مقابلہ ہمارا کیا یعنی میری بات کو رد کرنا چاہتا ہے اس کو غصہ آ گیا سمجھو تو پھر اس نے کیا کیا اللہ تما خبر یہ دور جائے کبھی خبر بات اس کو مسلم ایسی بات نہ کیا کرو اور ہم ہاؤس کو جو ہے وہ اس طرح نیچے نہ کرو اللہ کا پیغمبر ہے اس کے بعد کس میں کیا بات ہے اللہ اپنے زمانے میں بھی مہیا تھا اپنے زمانے میں بھی مصطفیٰ تھا مصطفیٰ تو اللہ رسالہ کلام قرآن کا تھا یا موسا مصطفیٰ اللہ رسالہ کلام مصطفیٰ تو وہ بھی تھا ترکیب کرتے شان گرہن کرتے ہیں پہلے میں اٹھوں گا فیضا میں اٹھوں گا فیضا موسا بات کی جان بنا فلا ادری اکاسی من سہتا بات آپ کمری میں پیچھے پہلے اٹھا میں اس کو کھڑا دیکھ رہا ہوں تمہاری اس کی بڑی بڑی شان کا پہلے وہ اٹھا او کان من سسم اللہ من شاء اللہ تمہارا اس کا ساتھ ہوا ہی نہیں اس کی بعد کبھی بھی روز کا ساخ موسا اور موسا سائقہ وہ سائقہ اس کا ہو گیا اس لیے دوسرے سائقے کی ضرورت نہیں ہے بات کا یہ کول ہے ممکن ہے صحیح بھی ہو اللہ کو اللہ خبر اس سلسلہ میں آ گئے اللہ ان شاء اللہ تو ہو سکتا ہو اس سلسلہ میں اس سلسلہ میں آ گئے اللہ کی صلاح صاحب بھی قرآن ان شاء اللہ ہے بات صاحب صلاح اس طرح صاحب ہوگی. اچھا آگے روایت شعبے کی قطاضہ سے ہے انحمد بن مالک قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حسجات ملائے گا یا رسول رہا بلا یقرب ہا ولتا ان شاء اللہ اللہ نے چاہ دونوں چیزیں نہیں آئیں گی. حالانکہ یہاں آپ حکم سنا رہے ہیں بے خبر سنا رہے ہیں لیکن بے خبر وہی ہوتی ہے ہمارے جمع اللہ وہی ہوا لیکن اس کے باوجود کے ساتھ مشید ہو سکے فرماتے ہیں کہ اللہ کی مشید کا پاپ ہے انہوں نے فیصلہ کیا ہے اس کی مشید ہے اسے سب لوگ اللہ اگر کسی کا فیصلہ کرے تو اس کا پابند نہیں اس پر واجب نہیں ضرور کرے گا نہ کہ کسی قدرت سے باہر نہیں یہ تو عقیدہ ہے نا عربی کا کوئی بات ایسے ہے جسے مفت روز لا کہتے ہیں بس خدا پر واجب ہو گیا اور وہ نہیں کر سکتا اس کے خلاف یہ چلے گا اللہ کے اختیار نہیں ہوگا اس لیے ان چیز کو حل کیا. اچھا آگے روایت ہے پھر دوسرے بوڑھے سے اور رسول اللہ بین آنا نائم اور ہے اتنی اللہ قریب اللہ تو بادشاہ اللہ نے سے جب اللہ چاہے مجھے نکالا پانی اس سے اس کنویں سے تو یہاں تو شیر کا ذکر ہے. اچھا پھر اس نے ذکر کیا ابن ابھی کوحافہ کا ابو کا صدیق بڑھا دے کہ کوحافہ ابو کوحافہ اس کے والد کی کنیت ہے نام اس کا ہے عبداللہ بن عثمان عبداللہ بن عثمان ابو کا کنیت عبداللہ کی ہے ابو کوحافہ اس کنیت عثمان کی ہے عبداللہ ابو رہے کے نام میں کوئی دس بیس اختلاف ہیں لیکن اس نے اکرم اخوا لیے کہ اس کے باپ میں بھی اختلاف ہے بیٹے میں بھی اکرم قول ہے کہ درندر صاحب رب قول اکرم قول وہی ہے. اچھا تو پھر اس پر آپ نے کہا کہ اس میں کچھ کمزوری ہے یعنی کمزوری کا معنی یہ نہیں ہے کہ وہ کام غلط ہے یہ وقت تھوڑا ہے اس کا کلاؤ دو سال ہے اس کی اس کے پر اشارہ ہے وہ حیا پھیل ہوں یا اپنے ساتھ اس کے دور استعمال کر دوں صبح کروں گا بس تار کر اگر سارا معاملہ کر دیا فلم عرب کے مناظر کئی بھائی کوئی کسی سب ہڑتال لوگوں نے وہ اپنی جو پانی کے کیا بولتے ہیں ان کو اور وہ سارے بھر دی سارا کچھ معاملہ ہو گیا اور تیار ہو گیا تو اس پر حدیث میں آیا کہ میں نے اس کی تعریف جو کی تھی وہ دین کی تعریف کی تھی علم کی تعریف کی تھی میں نے اس کا نہیں ہوں تو ابھی آئیے ظاہر کر اللہ نے جنا کیا ہوتا میں نے نکالا مجھے کا ذکر ہے یاد رکھو یاد رکھے گا آگے روایت ابو موسیٰ کی ایک روایت ہے کون سی حضرت نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اللہ اکبر اللہ اکبر اس میں آئی کہ تجھے کہاں آئی اس میں کہاں آئی تو ہے لیکن جو پڑھ رہے اس میں کہاں آئی آئی تو ہے مجھے یاد ہے آپ نے پڑھی تھی بار نہیں ہے یہاں ہے ہمارے پاس یہاں نہیں ہے چھوٹا اس لیے یہاں نہیں. اچھا تو اس کا الفاظ یہی دیکھو الفاظ وہی ہے الفاظ اور ان شاء اللہ وہ الفاظ کہاں گئے بات ہوگی. اچھا اچھا
اچھا یہ بھی رات آئی یا ہے یہ روایت یہ ہے روایت سے ابو قحافہ سے پہلے روایت ہے اور سمجھ میں بالکل بھی دعوت فوری ان شاء اللہ ان اخت بھی دعوت شباد نہیں ہوتی یہ اس لیے اللہ نے کہا میں کام حالانکہ یہ بھی یاد ہے آپ کو مجھے اللہ نے وعدہ دیا ہے اب یہ بھی کہا ہے اس لیے کیوں بات ہے مجھے ساتھ اس کے بھی انشاءاللہ کر دیا کیونکہ اللہ تعالیٰ اپنی بات سے ساتھ دیے اچھا اب اس کے بعد آخری اگلی روایت کی ابھی موسیٰ کی اضافہ ہو سائل ہو کال جاؤ سائل اور صاحب الحاجا تو آپ کچھ لوگوں کہتے ہیں کہ عشق ہوں تم بھی ان کے لیے خواہش کرو اور اتنے جو تم کو اچھے ہوں مانا یہ سب تمہارا اچھی بات کی تو خواہش جو ہے وہ مجھ بھی اچھے من خواہش جو اچھی ہے تو مجھ بھی اچھے اور میں اس بار شفاعت حسن میں تم نصیب ملا میں اس بار شفاعت حسن کہ تم لوگ نصیب ملا میں اس بار شفاعت حسن میں تم لوگ کس ملا تو مانا صحیح شفاعت جو ہے وہ مجھ کے خواب ہے تو ابھی ہمارا تم اس کی سفارش کیا کرو اور اس کے بعد کیا ہوگا وہ یقد اللہ علیہ لسان رسول بادشاہ جو چاہے وہ میری زبان سے کس طرح کہا دے گا ہو سکتا ہے تمہاری سفارش کامیاب ہو جائے یہاں بھی اللہ کی نشیت کرو گیا آج راج محمد بن عاشق امام نبے سے اب انہوں نے کہا لا یقل احدکم اللہ فلین شیخ پہلی علاج نہیں ہے لیکن اس سے رائے کو فصل ہے لا یقل اللہ فلین شیخ پھر امنین شیخ اور رکنین شیخ یہ چیزیں نہیں کہنی چاہیے بلیا میں مسالت ہوں ان لوگوں نے فرمایا شاء اللہ مقرر کو تو ہے اس کی نشیب لیکن اس کا مقرر کوئی نہیں یہ تو اس کو کہا گیا بھائی تم سے ہو سکتا ہے کام کرو یہ تو اللہ کو نہیں کہا جا سکتا وہ تو کر سکتا ہے آپ کو شکر ذکر ہے ابھی آخر اب روایت کی اس کی ابن عباس رضی اللہ عنہ کی یہی وہی اس کی روایت اس کی موسیٰ و خضر علیہ السلام کی اس لیے یہ الفاظ سارے تو نہیں ہیں لیکن کیونکہ پورے قصے میں یہ ہے کہ موسیٰ علیہ السلام یہ کہتا ہے کہ وقار من شان ہما وقار من شان ہما تصلا تو اللہ نے اپنے بیان میں یہ بھی کہا ہے سکر دین انشاء اللہ علیہ السلام ہی ہے نہیں بات تو مشید ہو گئی کسی کو اشارہ ہو گیا اچھا دوسری روایت ابو ہریرہ کی ہے اس میں آپ نے وہ اپنی منزل بتلائی کہ ہم کل کہاں نزول فرمائیں گے منزل ان شاء اللہ آپ نے خیز بنی کنانا جہاں انہوں نے کفر پر قسم کھائی تھی کہ ہم یہاں مل کے مقابلہ کریں گے انہوں نے اپنا مجمع بنایا تھا اور انہوں نے قسم کھائی تھی کہ جہاں انہوں نے اجتماع کے بعد اس کو وہاں سب بولتے تھے ہم ہمارا کل نزول وہاں اسی جگہ پہ ہوگا تو وہاں پہ آپ نے ان شاء اللہ کہا اچھا آگے یہ بات جو ہے یہ ہے کہ رسول اللہ نے طائف کا محاصرہ کیا اور فتح نہیں ہو رہی تھی وقال انا قافل ان شاء اللہ کر ان شاء اللہ ہم لوٹیں گے یہ بات ہی مجمل ابھی فتح نہیں ہوئی ہے کل ہم لوٹیں گے اتنا کہا تو یہ بات تو نہیں کا استعمال ہے ایمان ہمیں سے ہی جائیں گے لیکن آپ کا کہنا صحیح تھا کہ ہم فتح کر کے جائیں گے مانا یہ تھا کہ ہم لوٹیں گے یعنی فتح کر کے جائیں گے یہ صحابہ کو استوبا کا میں کہنا کافی مانا ایسی ہم کہیں گے صاحب تم سب بات ہے جس کو کافی کو چھوڑ جائیں گے یار ہم تفتہ یعنی بغیر فتح کے ہم لوگ پیچھے یہ کیسے ہوگا تالا فوج بولا کہ تال کر یہ تال ہوگی ہم ان شاء اللہ ہدو تھا بھرا جہاز اس کو تھوڑی بڑی زخم پہنچے اور پھر فتح ہوگی کال ان کاف مت ان شاء اللہ کرا پتا ہو جائے گا آج ہم ہوتے بس ہمارے بہت وجہ ہوا کہ یہ بات کیا ہے ہم تو کچھ سمجھتے ہیں بات تو شروع ہوگی ہم سمجھتے ہیں کہ بس ہمیں اسی بغیر جا رہے ہیں پتا تو نہیں ہوا تھا نہیں کچھ ذرا ہاتھ ہوئے تھے پھر وہاں پہ کامیابی بھی داخل ملنا ناکامی تو نہیں ہوئی آخر تو ہوئی نا لیکن ان کو ذرا ہاتھ پہنچی انہیں جلدی کی آپ کا خیال تھا پہلے جاؤ انہوں نے کہا کہ نہیں اس بات میں جراحت ہو گئی ہم کوئی آخر فتح تو ہوئی نا تو ان کو یہ خیال تھا کہ بغیر فتح ہم جائیں گے اس موقع پر نہیں پھر بات نہیں ہوئی لیکن فتح آخر ہوئی تو انہوں نے سمجھا کہ ہم فتح یہ معاملہ ایسی چھوڑیں گے ایسا نہیں ہوگا فتح ہم کہیں گے جیسے مکے کے لیے ہوتے ہم نہیں دوسرے میں ہوتے ہیں یہ مطلب ہے تو اس پر انہوں نے آپ سلام کچھ کچھ مسکرائے کہ انہوں نے سمجھا کچھ تھا اور بات کچھ اور ہو گئی تو یاد ان شاء اللہ کر دیا بس آگے پڑھیں گے پہلے یہ بات تھی اللہ تعالیٰ کے کلمات اللہ کا امر ہے اور ہم یہ سارے بات کہنا چاہتا ہے کہ اللہ کا کلام سنا جاتا ہے بلاوا اور دل واسطہ کبھی جو خاص ہے اس کے اللہ کلام سن کر کے آگے بیان آتا ہے دوسرے بات کبھی جو سوندر بلواس کا یہ کلام پوچھتا ہے مگر
کسی واسطے سے اللہ کا کلام جو ہے ہمیں ہو سکتا ہے، یہ ہمیں کہ مخلوق ہے کلام ہوئی ہے۔